آپ لوگوں نے سفر آسان کرے گی، بڑا ارادہ پچھلے سال بڑا کیا ہوا، بڑا بہت خوش دیتے ہیں، نہیں ہو سکا، اما جی کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، ایک کا یہاں پر ہونا، پھر دوسرے جو بڑے ہیں وہ دورے پر رہتے ہوں، میں زیادہ تر یہاں آج مجبوری میں جانا پڑ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو گل صاحب کدھر؟ میسج تو کر دیتے، مجھے پتہ ہی نہیں تھا، بس اچانک روانہ ہو گئے۔ دے دیا دور، دے دیا پتا تو کیوں ہوتا رہا، چل آ جاؤ اللہ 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 الل
عشان الناس. روز خطب شديد.